बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोग अपना MGT 211 का GDB सोल्यूशन करेंगे। जी जो आपका GDB सोल्यूशन है ना, सारे बच्चों का ये सेम ही होगा। जो वर्डिंग मैंने यहाँ पे कुछ जो वर्डिंग आपने चेंज करनी होगी तो वो मैं आप लोगों को बता दूंगी। बाकी आपने जो है ना वो यहीं से जो आप लोगों को मेन एग्जैक्ट आंसर्स बता दिए जाएंगे, तो आपने उन्हीं को ही देख के तो आपने अपनी GDB को सॉल्व करना है। ठीक है। जिन लोगों को पेड सर्विसेज चाहिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर मौजूद है, वहाँ पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। जिन बच्चों को इस सब्जेक्ट के लिए ग्रुप चाहिए वो ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है। आप इस सब्जेक्ट के बाकी सारे सब्जेक्ट्स के शॉर्ट लेक्चर्स भी हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं, आप वो भी सर्च कर सकते हैं। हमारे डिस्क्रिप्शन में हर जो है प्ले लिस्ट के लिंक्स भी मौजूद हैं, आप लोग वहाँ से लेक्चर्स भी ले सकते हैं। ठीक है, तो चलते हैं आज हम अपने सोल्यूशन की तरफ। हमें जो है ना इंस्ट्रक्टर ने ये कहा हुआ था कि जो है ना, ये मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पे ना इंस्ट्रक्टर ने आपको कहा हुआ था कि उन्होंने 4 सिनेरियोज दिए हुए थे। उन्होंने कहा था एक तो हमें ये बताएं कि ये कौन सा बिजनेस की टाइप है, और आगे ये बताएं कि रीजन क्या है कि आपने ये वाली टाइप चूज की है। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये कि आपकी LMS पे आपने देखा होगा कि वहां पे टेबल की फॉर्म में GDB बनी हुई है। ठीक है, आपने क्या करना है, पहले वही सेम उसी तरह का टेबल आपने MS वर्ड में बनाना है। ठीक है। अच्छा, अब बहुत सारे बच्चे होंगे जो ये कहेंगे हम लोग कैसे बनाएं, तो उसके लिए मैं आपको यहाँ पे शॉर्ट सा समझा देती हूँ। देखिए, फॉर एग्जाम्पल अगर हमने टेबल बनाना है ना, यहाँ ऊपर जो इंसर्ट का ऑप्शन होता है ना MS वर्ड में, उसमें आप जाएंगे, वहां पे टेबल का ऑप्शन होता है। ठीक है, टेबल का ऑप्शन जब आप क्लिक करेंगे तो इंसर्ट टेबल की ऑप्शन के ऊपर आप आएंगे। यहाँ पे आपने नंबर ऑफ जो कॉलम्स है ना वो आपने सिलेक्ट कर लेनी है 4, और जो आपकी नंबर ऑफ रोज है वो आपने सिलेक्ट कर लेनी है 5। ठीक है, ओके पे आपने क्लिक कर देना है। ठीक है, ओके पे क्लिक करने के बाद ये आपके सामने टेबल बन जाएगा। इस टेबल के अंदर आपने यहाँ पे 1 2 3 4 नंबरिंग दे देनी है। इधर ऊपर जो 3 कॉलम्स है इसके अंदर आपने हेडिंग दे देनी है, और बाकी जो स्टेटमेंट्स है ना वो आपने अपनी LMS की GDB से स्टेटमेंट्स कॉपी करके यहाँ पे टेबल के अंदर पेस्ट करते जाना है। ठीक है, पेस्ट करके फिर अगले कॉलम्स में आपने आंसर्स फिल करने हैं, और ये पूरी का पूरा टेबल जो है ना आपने कॉपी करके अपनी GDB के अंदर आपने वहां पे LMS पे पेस्ट कर देनी है। ठीक है, हो गया। अच्छा, यहाँ पे हम लोग अब चलते हैं। सबसे पहले हमारी स्टेटमेंट ये थी कि फार्मर्स कोऑपरेटिव इज फॉर्म्ड, यानी कि फार्मर हैं उनकी उन्होंने ना अपने मिलजुल के ना लोकल फार्मर्स की उन्होंने कोऑपरेशन बनाई। ठीक है, हु एम टू कलेक्टिवली परचेज फार्मिंग इक्विपमेंट, और उनका मेन मकसद यही था कि सब मिल के जो है ना फार्मर्स के लिए जो इक्विपमेंट होते हैं वो हम लोग बाय करेंगे, परचेज करेंगे, रिसोर्सेज को शेयर करेंगे एंड कलेक्टिवली सेल देयर एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स टू मैक्सिमाइज प्रॉफिट्स, और उनके प्रॉफिट्स को मैक्सिमाइज करने के लिए हम लोग सारे उनके एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स को बिकवाएंगे भी सही, बेचेंगे भी सही, और जो उनकी जो कॉस्ट है उसको भी रिड्यूस करेंगे। ठीक है, और उन्होंने ये भी कहा कि डिसीजन मेकिंग में हर किसी को एक जैसा हक होगा बोलने का। ठीक है, तो फिर वो हमसे ये कहते हैं कि ये कौन सी सोसाइटी है। देखें, हमेशा जहाँ पे किसी की वेलफेयर के काम करने के लिए जो लोग आपस में मिल जाते हैं, जिनका मेन मकसद यही होता है कि लोगों को वेलफेयर प्रोवाइड करना, उनको बेनिफिट्स प्रोवाइड करना, कॉस्ट को रिड्यूस करवाना, मिलजुल के डिसीजंस लेना, ये सारी की सारी क्वालिटीज कोऑपरेटिव सोसाइटी में होती हैं। ठीक है, तो ये जो फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है ये कोऑपरेटिव सोसाइटी होगी। आगे जो आप लोगों ने रीजन लिखना है ना, वो रीजन हर बच्चे ने अपनी वर्डिंग में लिखना है। ठीक है, यहाँ पे मैंने ये जो वर्डिंग लिखी है आपने सेम यही नहीं उठा के लिखनी, नहीं, आपने यहाँ से ये वाले जो पूरा पैराग्राफ है ना ये आपने एक दफा रीड कर लेना है यहाँ से। ठीक है, मैं अभी आपको रीड करके मैं बताती हूँ, आप लोगों को कंसेप्ट देती हूँ, आपने वही कंसेप्ट अपने मीनिंग्स में अपने वर्डिंग में आपने वहां पे लिख लेना है। ठीक है, और कोऑपरेटिव सोसाइटी इज सूटेबल चॉइस, आपने ये बताना है कि यहाँ पे कोऑपरेटिव सोसाइटी सबसे ज़्यादा बेस्ट चॉइस है, बिकॉज इट अलाउज लोकल फार्मर्स टू कलेक्टिवली पूल रिसोर्सेज, क्योंकि इसके थ्रू लोकल फार्मर्स को अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि वो सब लोग मिल के रिसोर्सेज को इकट्ठा कर सकते हैं, बेनिफिट्स को भी शेयर कर सकते हैं, और मिलजुल के जॉइंट डिसीजंस भी कर सकते हैं। मेंबर्स टिपिकली हैव इक्वल से इन डिसीजन मेकिंग, मेंबर्स जितने भी हैं इस सोसाइटी में उन सब का इक्वल एक जैसा है, उनका हक है डिसीजन मेकिंग में। फॉस्टरिंग अ सेंस ऑफ कलेक्टिव ओनरशिप, और इस तरह उनकी कलेक्टिव ओनरशिप, मिलजुल के एक मलकियत की जो एक सेंस होती है वो प्रोड्यूस हो रही है।
Cooperative societies are often formed by individuals with common economic interest. کوآپریٹو سوسائٹیز اصل میں بنائی جاتی ہیں کسی بھی کوئی بھی انڈیویجول بناتا ہے یا کوئی گروپس بناتے ہیں جن کا آپس میں معیشت کے حساب سے سب کا ایک جیسا ہی مفاد ہوتا ہے. جیسے یہاں پہ سب کا مفاد یہی ہے کہ ہم نے جو جتنے بھی فارمرز ہیں ان سب کے پروفٹس کو ہم نے میکسیمائز کروانا ہے اور ان کی کاسٹ جو ہے نا ہم نے ان کو ریڈیوس کروانا ہے. ٹھیک ہے, یہ ہو گیا. آگے ہم لوگ اب اپنے دوسرے پوائنٹ پہ چلتے ہیں. دوسرا پوائنٹ ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ این انڈیویجول ود اے یونیک انوینشن, یعنی کہ ایک انسان ہے, ایک ہی بندہ ہے, وہ اکیلا ہے, اس کے پاس ایک یونیک اس کے پاس پلان ہے کہ وہ چھوٹا سا اسٹارٹ اپ شروع کرنا چاہتا ہے, چھوٹا سا بزنس اسٹارٹ کرنا چاہتا ہے. اس کے پاس لمیٹڈ کیپٹل ہے اور اس کا مین گول یہی ہے ٹو برنگ ہز انوویٹو پروڈکٹ ٹو مارکیٹ ایز کوئکلی ایز پاسبل. اور اس کا مین گول یہی ہے کہ وہ اپنا نیا پروڈکٹ مارکیٹ میں جتنی جلدی ہو سکے اتنی جلدی لانا چاہتا ہے. ٹھیک ہے, He prefers not to share ownership with others, اور وہ پریفر کرتا ہے کہ میں نے اپنی اونرشپ کسی کے ساتھ شیئر بھی نہیں کرنی. یہ اس طرح کے جو بزنس ہوتا ہے نا جو اکیلا بندہ چلاتا ہے تو وہ ہوتی ہے سول پروپرائٹرشپ. ٹھیک ہے, اب اس میں آپ نے ریزن کیا بتانا ہے, آپ نے یہ بتانا ہے کہ جو سول پروپرائٹرشپ یہاں پہ بالکل فٹ آ رہی ہے کیونکہ جب بھی کوئی انسان یہ چاہتا ہے کہ کسی بزنس کے اوپر اس کا فل کنٹرول ہو, اپنی اونرشپ کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنا چاہتا, سمپل بزنس شروع کرنا چاہتا ہے اپنے ہی بزنس اونرشپ سے, اور لمیٹڈ کیپٹل ہوتا ہے اس بندے کے پاس, اور اس سینیریو میں بھی لمیٹڈ کیپٹل ہے نا, تو وہ جو ایسا جو بندہ ہوتا ہے جو خود ہی لمیٹڈ کیپٹل کے ساتھ اکیلے ہی بزنس شروع کر کے مارکیٹ میں نیا پروڈکٹ لانے کی کوشش کرتا ہے تو وہ سول پروپرائٹرشپ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, while the individual has complete control, they also bear personal responsibilities for all aspects of the business. بندے کے پاس ہی جو کمپلیٹ کنٹرول ہوتا ہے اور وہ اس کے پاس اپنی پرسنل رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں بزنس کے سارے اسپیکٹس, بزنس کے سارے پہلوؤں کے بارے میں پرسنلی اس کی ہر چیز کی رسپانسبلٹی اس کے اپنے اوپر ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں اسی سینیریو میں ہمیں نظر آ رہی ہے, تو اس لیے یہ سول پروپرائٹرشپ ہے. ٹھیک ہے, تیسرا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ two friends who were experienced in the restaurant industry decide to open a bakery, یعنی کہ دو دوست ہیں ان کا ایکسپیرینس ہے ریسٹورانٹ کے انڈسٹری میں اور انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم نے بیکری کو اوپن کرنا ہے. انہوں نے پلان کیا ہے کہ ہم لوگ مل کے کام کریں گے, بیکری کے آپریشنس کو چلائیں گے, رسپانسبلٹیز کو بھی شیئر کریں گے اور دونوں مل کے ہی ڈیسیجنس کیا کریں گے ٹو پرووائڈ اے یونیک اینڈ ہائی کوالٹی فوڈ, تاکہ لوگوں کو یونیک اور اچھی کوالٹی کا فوڈ پرووائڈ کر سکیں. یہ اب یہاں پہ دیکھیں جہاں بھی دو یا دو سے زیادہ لوگ مل کے بزنس اسٹارٹ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں وہ کیا ہوتا ہے, پارٹنرشپ ہوتا ہے. تو اس کا آنسر ہے پارٹنرشپ. آگے ریزن والے بلاک میں آپ نے یہ بتا دینا ہے کہ پارٹنرشپ یہاں پہ سوٹیبل ہے کیونکہ جب بھی دو یا دو سے زیادہ لوگ یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہم آپس میں رسپانسبلٹیز کو بھی شیئر کریں گے, ڈیسیجن میکنگ کو بھی ہم لوگ شیئر کریں گے, اور جتنے بھی پروفٹس ہوں گے اس کو بھی ہم لوگ شیئر کریں گے, آپس میں جتنے بھی ہمارے ریسورسز ہیں اس کو بھی ہم لوگ شیئر کریں گے, ڈیسیجن میکنگ پاور بھی ہم لوگ مل کے ہی ہم لوگ یوز کیا کریں گے. تو یہ ساری جو ہے نا پارٹنرشپ کی کریکٹرسٹکس میں آ جاتی ہیں. اس کے بعد اٹ پرووائڈز اے اسٹرکچر فار میوچل کوآپریشن اینڈ شیئرڈ اونرشپ. یہاں پہ ہمیشہ جو ہے نا وہ میوچل ایک تعاون رہتا ہے پارٹنرز کے درمیان اور وہ اونرشپ کو بھی شیئر کرتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ کوئی چیز صرف ایک ہی بندے کی ملکیت میں ہو. ٹھیک ہے, تو یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد آگے ہم لوگ چلتے ہیں. ہمارا جو آخری جو لاسٹ پوائنٹ ہے, پوائنٹ نمبر 4, وہ یہ کہنے ہیں کہ a group of investors intend to establish a large manufacturing plant to produce consumer electronics. یعنی کہ انویسٹرز کا ایک گروپ ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ ایک بڑا سا مینوفیکچرنگ پلانٹ لگایا جائے تاکہ لوگوں کے لیے الیکٹرانکس کا سامان پروڈیوس کیا جائے. They want to raise large amount of capital by selling shares to a diverse group of investors. وہ اپنا سرمایہ بڑھانا چاہتے ہیں. کیسے بڑھانا چاہتے ہیں؟ اپنے شیئرز کو وہ سیل کرنا چاہتے ہیں مارکیٹ میں. اینڈ ہائر اس کے بعد ہے آگے اینڈ ہائر پروفیشنل مینیجرز ٹو رن دی آپریشنز.
اور زیادہ پروفیشنل مینیجرز کو ہائر کرنا چاہتے ہیں جو کہ ان کی کمپنی کے آپریشنز کو چلائے. آپ لوگ یہاں پہ خود دیکھیں یہ کیسی کمپنی ہے. جوائنٹ اسٹاک کمپنی یا جس کو ہم لوگ کارپوریشن بھی کہتے ہیں یہ وہ ہے. اس میں کیا ہوتا ہے کہ جوائنٹ اسٹاک کمپنی یا جو کارپوریشن ہوتی ہے یہ یہاں پہ بالکل آئیڈیل ہے جہاں پہ انویسٹرز ہمیشہ جو ہے نا اپنا کیپٹل شیئرز کو سیل کر کے بڑھانا چاہ رہے ہوتے ہیں وہ ہمیشہ جوائنٹ اسٹاک کمپنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ شیئرز کو وہ ایشو کرتے ہیں مختلف انویسٹرز تک جس کی وجہ سے ان کا کیپٹل بڑھ جاتا ہے. اس کے بعد پروفیشنل مینیجرز کو بھی ہائر کرتے ہیں کیونکہ ان کے پاس پیسہ زیادہ ہوتا ہے. جتنے بھی شیئر ہولڈرز ہوتے ہیں ان کی لمیٹڈ لائبلٹی ہوتی ہے, اپنے پرسنل جتنے بھی ایسٹس ہوتے ہیں ان کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. The joint stock company structure is well suited for large scale operations and the efficient mobilization of resources. Joint stock company بہت ہی اچھی ہوتی ہے جب بڑے پیمانے پہ آپریشنز کرنے ہوں اور ایفیشینٹلی ہر چیز کو ہر ریسورس کو یوز کرنا ہو تو جوائنٹ اسٹاک کمپنی از دا بیسٹ. ٹھیک ہے, تو یہ ہو گیا ہے ہمارا آج کا, یہ آپ لوگوں کا پورا سلیوشن تھا. آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا, میرے لیے دعا آپ نے ضرور کرنی ہے. پیڈ سروسز کے لیے آپ لوگ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. مجھے اپنی دعا میں ہمیشہ یاد رکھیے گا. تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ.